बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इकबाल वॉइस में खुश आमदीद। हाजिर हूँ एक नई कहानी के साथ। ख्वाजा उमरों ने दरबार हमजा में दाखिल होकर सरदार अमीर हमजा को मौदमाना अंदाज में सलाम किया और एक खाली कुर्सी पर बैठ गया। थोड़ी देर पहले ही सरदार अमीर हमजा ने एक मुलाजिम को भेजकर उम्र अयार को बुलाया था। उम्र अयार चूंकि इस वक्त नाश्ता कर रहा था, इसलिए इसने मुलाजिम से कहा था कि वो नाश्ता करके आ रहा है। चुनाचे नाश्ता करने के बाद उम्र अयार दरबार हमजा आ गया था। सरदार साहब, खैरियत तो है? आप मुझे परेशान दिखाई दे रहे हैं। उम्र अयार ने सरदार अमीर हमजा की तरफ देखते हुए कहा। ख्वाजा उमरो, क्या तुमने शरारती छलावे के बारे में कुछ सुना है? सरदार अमीर हमजा ने जवाब देते हुए कहा। तो उम्र अयार बे इख्तियार चौंक पड़ा। शरारती छलावा? नहीं, क्यों, क्या हुआ है? उमरो अयार ने हैरत भरे लहजे में पूछा। थोड़ी देर पहले कुछ लोग मेरे पास आए थे। उन्होंने बताया था कि एक छलावा इन्हें बहुत तंग कर रहा है। किसी की बकरी चोरी करके ले जाता है, किसी का खाना ले जाता है। लोगों ने इसे पकड़ने की बेहद कोशिश की है, लेकिन वो किसी के हाथ ही नहीं आ रहा। वो लोगों का बहुत नुकसान कर रहा है। मैंने तुम्हें इसलिए बुलाया है कि तुम शरारती छलावे का खोज लगाओ और इसे पकड़कर हलाक कर दो। सरदार अमीर हमजा ने तफसील से बात करते हुए कहा। तो उम्र अयार की हैरत में मजीद इजाफा हो गया। ठीक है सरदार साहब, मैं शरारती छलावे का खोज लगाकर इसे हलाक करता हूँ, लेकिन उम्र अयार कहते कहते रुक गया। तो सरदार अमीर हमजा ने इस्तेफामिया नज़रों से इसकी तरफ देखा। लेकिन क्या? सरदार अमीर हमजा ने कहा। लेकिन अगर मुझे नेक शगुन के तौर पर कुछ दे दे तो बेहद खुशी होगी। उमरो अयार ने मुस्कुराते हुए कहा। तो सरदार अमीर हमजा ने घूर कर इसे देखा। ख्वाजा, तुम किसी मुहिम पर तो नहीं जा रहे कि मैं तुम्हें नेक शगुन के तौर पर कुछ दूं? सरदार अमीर हमजा ने कहा। सरदार साहब, ये भी एक मुहिम ही तो है। आप देखें ना, मुझे शरारती छलावे का खोज लगाने के बाद इसे पकड़ने और हलाक करने के लिए अच्छी खासी तगोदौ करनी पड़ेगी। इसलिए आपसे नेक शगुन लेना तो मेरा हक बनता है। उमरो अयार ने मुस्कुराते हुए कहा। तो सरदार अमीर हमजा ना चाहते हुए भी हंस पड़े। ख्वाजा उमरो, तुम वाकई बेहद लालची इंसान हो। इनाम और नेक शगुन हासिल करने का कोई भी मौका हाथ से नहीं जाने देते। सरदार अमीर हमजा ने मुस्कुराते हुए कहा। तो उमरो अयार भी मुस्कुरा दिया। फिर सरदार अमीर हमजा ने अपने गले से हीरों का एक हार उतारकर उमरो अयार की तरफ बढ़ाया। तो उमरो अयार ने जल्दी से हार ले लिया। इसका अंदाज ऐसा था जैसे इसे खदशा हो कि कहीं सरदार अमीर हमजा इसे हार देने का फैसला बदल न दें। उमरो अयार ने हार जंबील में रख लिया। आपका बेहद शुक्रिया सरदार साहब। अब आप बेफिक्र हो जाएं। शरारती छलावा जहाँ कहीं भी होगा, मैं इसे कैफरे किरदार तक पहुँचाकर ही दम लूँगा। उमरो अयार ने मुस्कुराते हुए कहा। ठीक है, जितनी जल्दी हो सके शरारती छलावे को हलाक कर दो कि लोगों को सुकून तो मिल सके। सरदार अमीर हमजा ने कहा। तो उमरो अयार ने अजबात में सर हिला दिया। फिर इसने सरदार अमीर हमजा से इजाज़त ली और दरबार हमजा से निकल आया। थोड़ी दूर आने के बाद वो एक दरख्त की ओट में हो गया। इसने जंबील से बोलने वाली गुड़िया निकाली और इसके सर पर दाएं हाथ का अंगूठा रखकर दबाया तो बोलने वाली गुड़िया की आंखें खुल गईं। क्या हुक्म है आका? बोलने वाली गुड़िया ने मोदबाना अंदाज में पूछा। बोलने वाली गुड़िया, मुझे बताया जाए कि शरारती छलावा कहाँ है? उमरो अयार ने पूछा। आका, उमरो अयार को बताया जाता है कि शरारती छलावा इस वक्त नीले जंगल में मौजूद है। बोलने वाली गुड़िया ने जवाब देते हुए कहा। तो उमरो अयार ने अजबात में सर हिला दिया। कहीं वो किसी जादूगर का भेजा हुआ छलावा तो नहीं है? उमरो अयार को अचानक किसी जादूगर का ख्याल आया तो इसने पूछ लिया। नहीं आका, वो एक आम सा छलावा है। इसे जब भूख लगती है तो वो किसी न किसी बस्ती में पहुंच जाता है।
और लोगों को तंग करके इनसे खाने की चीजें छीन कर ले जाता है। बोलने वाली गुड़िया ने जवाब देते हुए कहा। तो उमरो अयार ने जज्बात में सर हिला दिया। ये बताओ कि शरारती छलावा इस वक्त नीले जंगल में कहाँ मौजूद है? उमरो अयार ने पूछा। आका, उमरो अयार को बताया जाता है कि शरारती छलावा नीले जंगल के वसत में एक दरख्त पर बैठा है। बोलने वाली गुड़िया ने जवाब देते हुए कहा। क्या इस दरख्त की कोई निशानी है? उमरो अयार ने पूछा। नहीं आका, बोलने वाली गुड़िया ने जवाब दिया। तो उमरो अयार ने जज्बात में सर हिला दिया। ठीक है, मैं शरारती छलावे को तलाश कर लूँगा, उमरो अयार ने कहा। फिर इसने बोलने वाली गुड़िया के सर पर अंगूठा रखकर दबाया तो इसकी आंखें बंद हो गईं। उमरो अयार ने बोलने वाली गुड़िया जंबील में रखी और फिर अपना पसंदीदा घोड़ा बादल निकाल लिया। उमरो अयार अपना घोड़ा बादल को हमेशा अपनी जंबील में ही रखता था। इसे कहीं भी सफ़र पर जाना होता था तो वो अपनी जंबील से बादल को निकालकर इस पर सवार होकर चला जाता था। उमरो अयार बादल पर सवार हुआ और नीले जंगल की तरफ चल पड़ा। बादल के दौड़ने की रफ्तार बेहद तेज थी, इसलिए वो जल्द ही नीले जंगल में पहुंच गया। इसने नीचे उतरकर बादल को वापस जंबील में भेजा और खुद शरारती छलावे की तलाश में दरख्तों को छानने लगा। काफी दरख्तों को देखने के बावजूद उमरो अयार को शरारती छलावा कहीं न मिला तो इसने मुंह बना लिया। फिर वो एक दरख्त के साए में खड़ा होकर सोचने लगा कि वो शरारती छलावे को कैसे तलाश करे। यही सोचते हुए अचानक इसके जहन में जाल इलियासी का ख्याल आ गया। फिर इससे पहले कि वो जंबील से जाल इलियासी को निकालता, इसी वक्त इसके सर से किसी ने पगड़ी उतार ली। उमरो अयार ने बेइख्तियार मुड़कर देखा तो इसके चेहरे पर हैरत के तासुरात उभर आए। इसके सामने एक छलावा मौजूद था जिसकी रंगत सब्ज थी। इसके दांत बाहर को निकले हुए थे। इसने उमरो अयार की पगड़ी अपने दांतों में दबाई हुई थी। इसे देखकर उमरो अयार समझ गया कि यही शरारती छलावा है जिसने लोगों की नाक में दम किया हुआ है और अब इसने इसके सर से पगड़ी उतार ली थी। मेरी पगड़ी मेरे हवाले करो, उमरो अयार ने शरारती छलावे से मुखातिब होकर कहा। लेकिन शरारती छलावे ने इसकी पगड़ी इसके हवाले करने के बजाय फजा में बुलंद होना शुरू कर दिया और फिर वो एक तरफ बढ़ता चला गया। शरारती छलावे को वहां से जाता देखकर उमरो अयार बौखला गया और वो भी इसके पीछे भागने लगा। इसे ये भी भूल गया था कि इसने जाल इलियासी से शरारती छलावे को काबू करना था। अरे रुको शरारती छलावे, मेरी पगड़ी वापस कर दो। रुको, उमरो अयार ने चिल्लाते हुए कहा। लेकिन शरारती छलावे ने इसकी बात न सुनी। उमरो अयार को देखते ही देखते शरारती छलावा काफी दूर चला गया। फिर इसने उमरो अयार की पगड़ी जमीन पर फेंक दी और खुद एक दरख्त पर जाकर बैठ गया। उमरो अयार दौड़ता हुआ अपनी पगड़ी के पास पहुंचा और इसे उठाकर अपने सर पर रख ली। फिर वो शरारती छलावे की तरफ देखने लगा। खबीस छलावे, एक बार मेरे हाथ आ गए तो मैं तुम्हारी गर्दन मरोड़ दूंगा। मैं देखता हूँ अब तुम कैसे बचते हो, उमरो अयार ने शरारती छलावे को कोसते हुए कहा। फिर इससे पहले कि उमरो अयार जंबील से एक बार फिर जाल इलियासी निकालता, शरारती छलावा बिजली की सी तेजी से उमरो अयार की तरफ बढ़ा और इसने एक बार फिर इसकी पगड़ी इसके सर से उतारकर एक तरफ बढ़ता चला गया। उमरो अयार बौखला गया और जंबील से जाल इलियासी निकालना भूलकर फिर शरारती छलावे के पीछे दौड़ पड़ा। शरारती छलावा थोड़ी दूर जाने के बाद फजा में ही मुड़ा और वापस उमरो अयार की तरफ आने लगा। इसे अपनी तरफ आता देखकर उमरो अयार रुक गया। इसका ख्याल था कि शरारती छलावा इसकी पगड़ी इसके पास फेंक देगा, लेकिन इसने ऐसा ना किया। वो इसके सर के ऊपर से गुजरता हुआ चला गया तो उमरो अयार एक बार फिर इसके पीछे दौड़ने लगा। मेरी पगड़ी वापस करो शरारती छलावे, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, उमरो अयार ने चीख कर कहा। अचानक इसे एक जोरदार ठोकर लगी और वो उछलकर जमीन पर गिर गया। जमीन पर गिरने से इसके हलक से कराह निकल गई।
چونکہ عمر عیار اچھل کر گرا تھا، اس لیے اس کی بغل میں موجود زنبیل بھی نکل کر دور جا گری۔ عمر عیار کو اپنی زنبیل کے گرنے کا احساس نہیں ہوا تھا۔ اسی لمحے شرارتی چھلاوا واپس آیا اور اس نے عمر عیار کی پگڑی اس کے پاس پھینکی اور اس کی زنبیل اٹھا کر ایک طرف کو بڑھتا چلا گیا۔ عمر عیار نے جب اپنی زنبیل شرارتی چھلاوے کے پاس دیکھی تو وہ بوکھلا کر اٹھ کھڑا ہوا۔ او ہو، میری زنبیل، میری زنبیل! عمر عیار نے بوکھلائے ہوئے لہجے میں کہا، پھر وہ شرارتی چھلاوے کے پیچھے دوڑ پڑا۔ اسے اپنی پگڑی سر پر رکھنا بھی یاد نہیں رہا تھا۔ شرارتی چھلاوا اس بار کسی درخت پر بیٹھنے کے بجائے ایک طرف کو اڑتا چلا گیا۔ شرارتی چھلاوے، میری زنبیل تو دے دو، رک جاؤ! عمر عیار نے شرارتی چھلاوے کو آوازیں دیتے ہوئے کہا، لیکن وہ نہ رکا اور دیکھتے ہی دیکھتے درختوں کے عقب میں غائب ہو گیا۔ عمر عیار دوڑتا ہوا درختوں کے عقب میں پہنچ گیا اور ہانپتے ہوئے ادھر ادھر دیکھنے لگا، لیکن اسے شرارتی چھلاوا کہیں بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ عمر عیار کے چہرے پر پریشانی کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ وہ جانتا تھا کہ وہ زنبیل کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر اسے زنبیل نہ ملی تو پھر اسے کسی جادوگر کے ہاتھوں مرنے سے کوئی نہیں بچا سکے گا۔ ہائے میری زنبیل، ہائے میری زنبیل! عمر عیار نے رو دینے والے لہجے میں کہا۔ پھر وہ درختوں کی طرف دیکھنے لگا، لیکن کافی درختوں کو دیکھنے کے باوجود اسے نہ ہی شرارتی چھلاوا دکھائی دیا اور نہ ہی اسے اپنی زنبیل۔ عمر عیار کی حالت دیدنی تھی۔ دوسرے ہی لمحے اسے ایک غش آئی اور وہ لہرا کر زمین پر گرا اور بے ہوش ہو گیا۔ ایک نوجوان فضا میں اڑتا ہوا ایک طرف بڑھا چلا جا رہا تھا۔ اس نے سیاہ رنگ کا لباس پہنا ہوا تھا۔ اس کے سر کے بال بے تحاشا بڑے ہوئے تھے جو ہوا میں لہرا رہے تھے۔ اس کے چہرے پر داڑھی نہیں تھی، البتہ مونچھیں کمان کی طرح دونوں طرف سے مڑی ہوئی تھیں۔ یہ نوجوان تاشم جادوگر تھا۔ اس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ دنیا کا طاقتور، ظالم اور شفاق جادوگر ہے۔ اپنی جادوئی طاقتوں میں اضافہ کرنے کے لیے اب تک وہ سینکڑوں معصوم بچوں کو اغوا کر کے ان کا خون پی چکا تھا۔ تاشم جادوگر پہلے پاتال میں رہتا تھا، پھر وہ اپنے آقا کالے جادوگر سے اجازت لے کر انسانی دنیا میں آ گیا تھا۔ اس نے اپنا جادو محل کالی وادی میں بنایا ہوا تھا، جہاں وہ اکیلا رہتا تھا۔ اس نے اپنے جادو محل کو غیبی حالت میں رکھا ہوا تھا۔ اس کے سوا اور کوئی اس کے جادو کے محل کو نہیں دیکھ سکتا تھا۔ تاشم جادوگر نے اپنے جادوئی محل کو غیبی حالت میں اپنے دشمنوں سے بچنے کے لیے رکھا تھا تاکہ کوئی اسے نقصان نہ پہنچا سکے۔ اس وقت تاشم جادوگر اڑتا ہوا کالی وادی کی طرف جا رہا تھا۔ وہ اس وقت کالی وادی کے قریب ایک پہاڑی علاقے سے گزر رہا تھا۔ وہ زمین سے زیادہ بلندی پر موجود نہ تھا کہ اچانک اس کی نظر ایک چٹان کے قریب ایک چھلاوے پر پڑی تو وہ بے اختیار چونک پڑا۔ چھلاوے کی رنگت سبز تھی اور اس کے قریب ایک تھیلا پڑا ہوا تھا۔ تھیلے کی رنگت سرخ تھی اور بظاہر وہ خالی ہی دکھائی دے رہا تھا۔ تاشم جادوگر نے ایک منتر پڑھ کر خود پر پھونک ماری تو وہ فضا میں معلق ہو گیا۔ پھر وہ تھیلے کی طرف دیکھنے لگا۔ چھلاوے کی آنکھیں بند تھیں اور وہ سو رہا تھا۔ تاشم جادوگر کو وہ تھیلا پسند آ گیا، چنانچہ اس نے ایک بار پھر منتر پڑھ کر خود پر پھونک ماری تو اس کا رخ زمین کی طرف ہو گیا اور پھر اس نے چٹان کے قریب پڑے ہوئے تھیلے کو اٹھایا اور اسے دیکھنے لگا۔ چند لمحوں کے بعد وہ دوبارہ فضا میں بلند ہوا اور کالی وادی کی طرف بڑھنے لگا۔ راستے میں اس نے تھیلا کھول کر دیکھا مگر وہ خالی تھا۔ چونکہ اسے وہ تھیلا پسند آ گیا تھا اس لیے وہ اسے اپنے ساتھ لے جا رہا تھا، ورنہ اسے تھیلے کی کیا ضرورت تھی۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد تاشم جادوگر کالی وادی میں اپنے جادو کے محل میں پہنچ گیا۔ اس نے اپنے کمرے میں پہنچ کر تھیلا اپنے تخت پر رکھا اور خود تخت پر بیٹھ گیا۔ اس نے اپنا ہاتھ فضا میں جھٹکا تو اس کے ہاتھ میں شیشے کا ایک گلاس آ گیا جس میں پانی موجود تھا۔ اس نے گھٹاگھٹ پانی پیا اور پھر گلاس پر پھونک ماری تو وہ غائب ہو گیا۔ تاشم جادوگر نے ایک بار پھر تھیلا اٹھایا اور اسے کھول کر دیکھنے لگا۔ وہ تھیلا دیکھنے میں مصروف تھا کہ اسی لمحے ایک دھماکہ ہوا
اور اس کے سامنے فضا میں ایک کاغذی پتلا نمودار ہو گیا۔ کاغذی پتلے کو دیکھ کر تاشم جادوگر بے اختیار چونک پڑا۔ کاغذی پتلے، تم یہاں کیوں آئے ہو؟ تاشم جادوگر نے پوچھا۔ آقا، میں تمہیں اس تھیلے کے بارے میں بتانے آیا ہوں، کاغذی پتلے نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو تاشم جادوگر بے اختیار چونک پڑا۔ کیا مطلب؟ کیا یہ کوئی خاص تھیلا ہے جس کے بارے میں تم مجھے بتانے آئے ہو؟ تاشم جادوگر نے اس بار حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ ہاں آقا، یہ تھیلا بہت ہی خاص ہے، اور یہ جس انسان کا ہے، تم اس کا نام سنو گے تو حیرت سے اچھل پڑو گے، کاغذی پتلے نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو تاشم جادوگر کی حیرت میں مزید اضافہ ہو گیا۔ اچھا، بتاؤ یہ تھیلا کس کا ہے؟ تاشم جادوگر نے حیرت بھری نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ آقا، یہ تھیلا دراصل جادوگروں کے دشمن عمر و عیار کی زنبیل ہے، کاغذی پتلے نے بتایا۔ تو تاشم جادوگر محاورتاً نہیں حقیقتاً اچھل پڑا، اور اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی چلی گئیں۔ وہ ایک بار پھر تھیلے کو غور سے دیکھنے لگا۔ کیا تم سچ کہہ رہے ہو کہ یہ عمر و عیار کی زنبیل ہے؟ تاشم جادوگر نے غیر یقینی لہجے میں کہا۔ ہاں آقا، میں سچ کہہ رہا ہوں، یہ عمر و عیار کی زنبیل ہے، کاغذی پتلے نے جواب دیا۔ لیکن یہ چھلاوے کے پاس کیسے آ گیا تھا؟ تاشم جادوگر نے کہا۔ آقا، جس چھلاوے کے پاس عمر و عیار کی زنبیل موجود تھی، وہ ایک شرارتی چھلاوا ہے۔ وہ لوگوں کو تنگ کرتا رہتا ہے، کسی کی بھیڑ بکری اٹھا کر لے جاتا ہے، کسی کا کھانا چوری کر لیتا ہے۔ عمر و عیار شرارتی چھلاوے کی سرکوبی کے لیے جنگل میں پہنچا تو شرارتی چھلاوے نے عمر و عیار کے ساتھ شرارتیں شروع کر دی۔ عمر و عیار نے اسے پکڑنے کی بے حد کوشش کی، اور جب عمر و عیار زمین پر گرا تو اس کی زنبیل اس کے کاندھے سے نکل کر دور جا گری، اور یوں شرارتی چھلاوا اس کی زنبیل اٹھا کر پہاڑیوں میں پہنچ گیا۔ عمر و عیار نے شرارتی چھلاوے کو تلاش کرنے کی بے حد کوشش کی، لیکن اسے شرارتی چھلاوا کہیں دکھائی نہ دیا۔ کاغذی پتلے نے تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا تو تاشم جادوگر کے چہرے پر مسکراہٹ ابھر آئی۔ اب تک تو عمر و عیار یقیناً اپنی زنبیل کی گمشدگی پر پاگل ہو چکا ہوگا، تاشم جادوگر نے کہا۔ ہاں آقا، وہ بے حد پریشان ہے، اور اس وقت وہ اپنی زنبیل کی گمشدگی پر جنگل میں بے ہوشی کے عالم میں پڑا ہوا ہے، کاغذی پتلے نے جواب دیا۔ تو تاشم جادوگر کے چہرے پر مسکراہٹ ابھر آئی۔ سنا ہے کہ عمر و عیار کی زنبیل میں خزانہ بھی موجود ہے، لیکن مجھے یہ خالی دکھائی دے رہی ہے، تاشم جادوگر نے کہا۔ آقا، یہ درست ہے کہ عمر و عیار کی زنبیل میں بہت سارا خزانہ موجود ہے، بلکہ اس زنبیل میں وہ تمام کراماتی چیزیں موجود ہیں جن کی بدولت عمر و عیار جادوگروں کو بے وقوف بنا کر انہیں لوٹتا ہے۔ لیکن تم کیا، بلکہ دنیا کا کوئی بھی طاقتور جادوگر عمر و عیار کی زنبیل سے ایک تنکا بھی نہیں نکال سکتا، کاغذی پتلے نے کہا۔ تو تاشم جادوگر حیران رہ گیا۔ پھر تو یہ تھیلا میرے کسی کام کا نہیں۔ اگر عمر و عیار کو معلوم ہو گیا تو وہ اپنی زنبیل حاصل کرنے کے لیے میرے جادو محل کی طرف ضرور آئے گا، تاشم جادوگر نے کہا۔ ہاں، ایسا ہو سکتا ہے، اس لیے میں تمہیں اس تھیلے کے بارے میں بتانے آیا تھا، کاغذی پتلے نے کہا۔ پھر تو عمر و عیار کو ہلاک کرنے کا مجھے بہترین موقع مل رہا ہے۔ اگر میں عمر و عیار کو ہلاک کر دوں تو نہ صرف میرا نام مشہور ہوگا، بلکہ دنیا کے تمام جادوگروں میں میرا سر فخر سے بلند ہو جائے گا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شہنشاہ افراسیاب مجھے طلسم پوچربا کا وزیر اعظم بنا دے، تاشم جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہاں آقا، ایسا ہو سکتا ہے، کاغذی پتلے نے بھی مسکراتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، اب تم جاؤ اور عمر و عیار کی نگرانی کرو۔ اگر عمر و عیار کو میرے بارے میں معلوم ہو جائے اور وہ میرے جادو محل کی طرف آنے کی کوشش کرے تو مجھے بروقت آگاہ کر دینا، تاکہ میں عمر و عیار کی ہلاکت کا بندوبست کر رکھوں، تاشم جادوگر نے کاغذی پتلے کو ہدایت کرتے ہوئے کہا۔ تمہارے حکم کی تعمیل ہوگی آقا، کاغذی پتلے نے مؤدبانہ انداز میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ پھر یکلخ ایک جھماکا ہوا اور کاغذی پتلا وہاں سے غائب ہو گیا۔ تاشم جادوگر کے چہرے پر چمک ابھری ہوئی تھی۔
اس نے عمر عیار کی زنبیل ایک بار پھر اٹھائی اور اسے کھول کر غور سے دیکھنے لگا۔ اسے اچانک خیال آیا کہ اس زنبیل میں ہاتھ ڈال کر دیکھنا چاہیے، ہو سکتا ہے اس طرح میں اس میں سے خزانہ نکال لوں۔ چنانچہ اس نے زنبیل میں ہاتھ ڈالا اور ٹٹولنے لگا، لیکن پھر بھی زنبیل اسے خالی ہی ملی۔ عمر عیار کے علاوہ اس کی زنبیل میں سے کوئی دوسرا انسان کوئی چیز بھی نہیں نکال سکتا تھا۔ تاشم جادوگر جھنجھلا کر رہ گیا اور اس نے ہاتھ باہر نکال کر ایک بار پھر زنبیل کو دیکھنے لگا۔ پتہ نہیں یہ زنبیل کیا چیز ہے، تاشم جادوگر نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے زنبیل ایک طرف رکھ دی اور سوچنے لگا کہ وہ کیا کرے۔ سوچتے سوچتے اس نے غیر ارادی طور پر پھر زنبیل اٹھا لی اور اسے دیکھنے لگا۔ دوسری طرف عمر عیار کو ہوش آیا تو وہ ایک زوردار چیخ مار کر اٹھ بیٹھا۔ وہ اسی جگہ موجود تھا جہاں وہ بے ہوش ہو کر گرا تھا۔ اس کے قریب ایک بوڑھا آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ اس بوڑھے کے سر کے بال اور مونچھیں برف کی مانند سفید تھیں۔ اس نے میلا کچیلا لباس پہنا ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ میں اس کی پگڑی تھی۔ ہائے میری زنبیل، ہائے میری زنبیل، عمر عیار نے ہذیانی انداز میں چیختے ہوئے کہا تو بوڑھا بے اختیار چونک پڑا۔ اس نے سوچا کہ شاید عمر عیار پاگل ہو گیا ہے اور بہکی بہکی باتیں کر رہا ہے۔ بوڑھا عمر عیار کو نہیں جانتا تھا، اس لیے وہ اسے پاگل ہی سمجھ رہا تھا۔ کیا بات ہے، کون ہو تم، اور یہ زنبیل کیا بلا ہے؟ بوڑھے نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ بابا، کیا تم نے شرارتی چھلاوے کو دیکھا ہے؟ وہ کہاں گیا ہے؟ کیا تم یہ جانتے ہو؟ عمر عیار نے بوڑھے کی بات کا جواب دینے کے بجائے شرارتی چھلاوے کے بارے میں پوچھا تو بوڑھا چونک پڑا۔ زنبیل، شرارتی چھلاوا، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ کیا تم پاگل ہو؟ بوڑھے نے جھنجھلاتے ہوئے لہجے میں کہا۔ ہاں بابا، میں پاگل ہو گیا ہوں۔ شرارتی چھلاوا میری زنبیل لے گیا ہے اور میں اپنی زنبیل کے غم میں پاگل ہو گیا ہوں۔ ہائے میری زنبیل، ہائے میری زنبیل، عمر عیار نے بین کرتے ہوئے کہا، لیکن بوڑھے کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ زنبیل کیا چیز ہے۔ کیا تمہاری کوئی چیز گم ہو گئی ہے؟ بوڑھے نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد پوچھا۔ ہاں بابا، شرارتی چھلاوا میری زنبیل لے گیا ہے۔ اگر مجھے میری زنبیل نہ ملی تو میں مر جاؤں گا۔ ہائے میری زنبیل، عمر عیار نے جواب دیتے ہوئے کہا اور آخر میں ایک بار پھر زنبیل کی صدا لگائی۔ بوڑھا جھنجھلا گیا۔ زنبیل ہے کیا بلا، مجھے بھی تو بتاؤ، بوڑھے نے کہا، لیکن عمر عیار نے اسے کوئی جواب نہ دیا۔ اس نے اس کے ہاتھ سے اپنی پگڑی جھپٹ کر اپنے سر پر رکھی اور کھڑا ہو کر ادھر ادھر دیکھنے کے بعد اس طرف بڑھنے لگا جدھر شرارتی چھلاوا گیا تھا۔ بوڑھے نے عمر عیار کو روکنے کی کوشش کی، لیکن عمر عیار نہ رکا اور آگے بڑھتا چلا گیا۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے وہ سچ مچ میں پاگل ہو گیا ہو۔ شرارتی چھلاوے، کہاں ہو تم؟ میری زنبیل کہاں ہے؟ بتاؤ شرارتی چھلاوے، تم کہاں چھپے ہوئے ہو؟ میرے سامنے آؤ، میری زنبیل مجھے واپس کر دو۔ میں وعدہ کرتا ہوں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا۔ تھوڑی دور آنے کے بعد عمر عیار نے اونچی آواز میں شرارتی چھلاوے کو پکارتے ہوئے کہا، لیکن شرارتی چھلاوا وہاں ہوتا تو وہ اسے جواب دیتا۔ شرارتی چھلاوے، تیرا ستیہ ناش ہو، تم نے مجھے برباد کر دیا ہے۔ کہاں ہو تم؟ کہاں ہے میری زنبیل؟ عمر عیار نے اس بار انتہائی وسیلے لہجے میں چیختے ہوئے کہا۔ عمر عیار کافی دیر تک پاگلوں کی مانند شرارتی چھلاوے کو ادھر ادھر تلاش کرتا رہا، لیکن شرارتی چھلاوا تو گدھے کے سر سے سینگ کی طرح غائب تھا۔ عمر عیار شرارتی چھلاوے کی تلاش میں پہاڑی علاقے میں پہنچ گیا اور غاروں، کھائیوں اور چٹانوں کے پیچھے اسے تلاش کرنے لگا، لیکن جب اسے ناکامی ہوئی تو وہ نڈھال سے انداز میں ایک پتھر پر بیٹھ گیا۔ اس کی حالت مردے کی سی ہو رہی تھی۔ پتہ نہیں شرارتی چھلاوا کہاں چلا گیا ہے، میں کمبخت کو کہاں تلاش کروں؟ عمر عیار نے اس بار گلوگیر لہجے میں کہا۔ پھر اچانک اس کی نظر دائیں طرف ایک چٹان پر پڑی تو وہ بے اختیار چونک پڑا۔ اس چٹان کے عقب میں شرارتی چھلاوا موجود تھا۔ اس کی آنکھیں بند تھیں
शायद वो आराम कर रहा था। शरारती छलावे को देखकर उमरो अयार के चेहरे पर रौनक आ गई। ओह कमबख्त, ये मजे से यहाँ आराम कर रहा है और मैं इसकी तलाश में ख्वार होता फिर रहा हूँ। उमरो अयार ने दांत पीसते हुए कहा। फिर वो उठा और आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ चट्टान की तरफ बढ़ गया। उमरो अयार का ख्याल था कि इसकी जंजीर भी वहां मौजूद होगी, लेकिन जैसे ही वो चट्टान के अकब में पहुंचा तो वो बेइख्तियार चौंक पड़ा। इसकी जंजीर वहां मौजूद नहीं थी। उमरो अयार ने इधर उधर नजरें दौड़ाई, लेकिन इसे कहीं जंजीर नहीं नजर आई। ओह, मेरी जंजीर तो यहाँ मौजूद नहीं है, उमरो अयार ने परेशान लहजे में कहा। इसी लम्हे इसकी आवाज़ सुनकर शरारती छलावे की आंख खुल गई। फिर इससे पहले कि उमरो अयार झपट्टा मारकर इसे पकड़ने की कोशिश करता, यखलक शरारती छलावा फिजा में बुलंद हुआ और एक तरफ को उड़ता चला गया। अरे रुको शरारती छलावे, रुको, मुझे ये तो बता दो कि मेरी जंजीर कहाँ है। शरारती छलावे रुक जाओ, उमरो अयार ने इसकी तरफ देखते हुए कहा। लेकिन शरारती छलावा तेजी से एक तरफ बढ़ता चला गया। उमरो अयार चट्टान के अकब से निकलकर इसके पीछे बढ़ा। क्योंकि इसकी नजरें शरारती छलावे पर जमी हुई थी, इसलिए इसके पैर जमीन पर पड़े हुए पत्थरों से टकरा गए और उछलकर जमीन पर आ गिरा। इसके हलक से चीख निकल गई, लेकिन वो बिजली की तेजी से खड़ा हुआ और एक बार फिर शरारती छलावे के पीछे दौड़ पड़ा। इस दौरान शरारती छलावा काफी दूर चला गया था। फिर देखते ही देखते वो एक पहाड़ के अकब में गायब हो गया। उमरो अयार हाँफता हुआ पहाड़ चढ़कर इसके अकब में पहुंचा तो इसके पैरों के नीचे से जमीन निकल गई। शरारती छलावा एक बार फिर गायब हो गया था। उमरो अयार का सांस फूल चुका था और इसके चेहरे पर परेशानी के तासुरात उभर आए थे। कमबख्त फिर कहाँ गायब हो गया है, इसका सत्यानाश हो, उमरो अयार ने रूहान से लहजे में कहा। वो एक पत्थर पर बैठ गया। अभी इसे वहां बैठे थोड़ी ही देर गुजरी थी कि इसी लम्हे एक बूढ़ा आदमी वहां आ गया। इसने सफेद रंग का लिबास पहना हुआ था। इसके सर के बाल और दाढ़ी मूछें बर्फ की मानिंद सफेद थी। बूढ़ा होने के बावजूद भी वो हशाश बशाश और चाको चौबंद दिखाई दे रहा था। क्योंकि उमरो अयार अपनी जंजीर के गम में डूबा हुआ था, इसलिए वो इस बूढ़े को ना देख सका। उमरो अयार बूढ़े ने उमरो अयार को आवाज दी तो उमरो अयार बेइख्तियार चौंक पड़ा। वो उठ खड़ा हुआ और बूढ़े को हैरत भरी नजरों से देखने लगा। तुम कौन हो बाबा जी, और मुझे कैसे जानते हो, उमरो अयार ने पूछा। उमरो अयार, आओ बैठकर बातें करते हैं। मैं तुम्हें बताता हूँ कि मैं कौन हूँ और तुम्हें कैसे जानता हूँ, बूढ़े ने मुस्कुराते हुए कहा। और उमरो अयार हवन्नक बना इसे देखता रह गया। फिर वो और बूढ़ा दोनों एक पत्थर पर बैठ गए। उमरो अयार, मुझे मालूम है कि तुम अपनी जंजीर की गुमशुदगी की वजह से गमजदा हो, बूढ़े ने कहा। तो उमरो अयार बेइख्तियार चौंक पड़ा। हाँ हाँ, मेरी जंजीर शरारती छलावा ले गया है और मैं इसे तलाश कर रहा हूँ। लेकिन तुम अपने बारे में बताओ, तुम्हें ये सब कुछ कैसे मालूम हुआ? अगर तुम्हें मेरी जंजीर की गुमशुदगी का पता है तो तुम्हें ये भी मालूम होगा कि शरारती छलावा कहाँ है और इसने मेरी जंजीर कहाँ फेंक दी है, उमरो अयार ने जल्दी से कहा। उमरो अयार, मेरा नाम गुमसुम है और करीबी जंगल में रहता हूँ। मैं यहाँ से गुजर रहा था कि मुझे तुम दिखाई दिए। क्योंकि मैं तुम्हें जानता था, इसलिए मैं यहाँ परेशान बैठा देखकर तुम्हारे पास आ गया। तुम शरारती छलावे की तलाश में जंगल आ गए थे, मगर शरारती छलावा तुम्हारी जंजीर लेकर फरार हो गया और अब तुम इसे तलाश करते फिर रहे हो, बूढ़े ने जवाब देते हुए कहा। तो उमरो अयार चौंक पड़ा। ओ बाबा, तुम ये सब छोड़ो, तुम मुझे मेरी जंजीर के बारे में बताओ कि वो कहाँ है, उमरो अयार ने बेजारी से कहा। बताता हूँ, तुम्हारी जंजीर इस वक्त ताशिम जादूगर के पास है, बूढ़े गुमसुम ने कहा। तो उमरो अयार बेइख्तियार चौंक पड़ा और हैरत भरी नजरों से बूढ़े गुमसुम को देखने लगा। मेरी जंजीर ताशिम जादूगर के पास है, क्या मतलब?
میری زنبیل تو شرارتی چھلاوا اٹھا کر لے گیا تھا۔ اوہ، کہیں اسی نے تو شرارتی چھلاوے کو نہیں بھیجا تھا؟ عمرو عیار نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ نہیں، قاسم جادوگر نے شرارتی چھلاوے کو نہیں بھیجا تھا۔ شرارتی چھلاوا تو لوگوں کو تنگ کرنے کے لیے کہیں سے آ گیا تھا۔ وہ تمہاری زنبیل لے کر ایک چٹان کے پاس بیٹھا آرام کر رہا تھا کہ وہاں سے قاسم جادوگر کا گزر ہوا۔ قاسم جادوگر کی نظر تمہاری زنبیل پر پڑی تو وہ حیران رہ گیا۔ اس نے اسے ایک تھیلا سمجھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ تمہاری زنبیل ہے۔ اسے تمہاری زنبیل پسند آ گئی اور وہ اسے اٹھا کر لے گیا۔ بوڑھے گمسم نے جواب دیتے ہوئے کہا تو عمرو عیار نے ہونٹ بھینچ لیے۔ کیا تم جانتے ہو کہ قاسم جادوگر کہاں رہتا ہے؟ عمرو عیار نے پوچھا۔ ہاں، قاسم جادوگر کا جادوئی محل کالی وادی میں ہے، بوڑھے گمسم نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ یہ کالی وادی کہاں ہے اور میں وہاں کیسے جا سکتا ہوں؟ عمرو عیار نے جلدی سے پوچھا۔ کالی وادی شمال کی طرف ہے اور تمہیں وہاں پہنچنے کے لیے گھوڑے پر سفر کرنا ہوگا۔ تمہیں وہاں پہنچنے کے لیے 3 روز لگ جائیں گے، بوڑھے گمسم نے کہا تو عمرو عیار نے جذبات میں سر ہلا دیا۔ تمہارا بے حد شکریہ بابا گمسم، میں آج ہی سفر پر روانہ ہو جاؤں گا اور قاسم جادوگر سے اپنی زنبیل لے کر واپس آؤں گا۔ عمرو عیار نے کہا۔ اچھا، اب میں چلتا ہوں، بوڑھے گمسم نے کہا اور پھر وہ مڑ کر ایک طرف بڑھتا چلا گیا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی چمک تھی جسے عمرو عیار نہ دیکھ سکا تھا۔ بوڑھا گمسم دراصل قاسم جادوگر کا دشمن تھا۔ اس کا نام راگون جادوگر تھا۔ راگون جادوگر بھی پاتال میں رہتا تھا۔ اس نے قاسم جادوگر کو ہلاک کرنے کے لیے کئی منصوبے بنائے تھے، لیکن اس کا کوئی بھی منصوبہ کامیاب نہیں ہو سکا تھا۔ اسے جب پتا چلا کہ قاسم جادوگر عمرو عیار کی زنبیل لے گیا ہے تو وہ فوراً ہی پاتال سے باہر آ گیا اور ایک بوڑھے کے بیس میں عمرو عیار کے پاس پہنچ گیا تھا تاکہ وہ عمرو عیار کو قاسم جادوگر کے جادوئی محل کے بارے میں بتا سکے۔ راگون جادوگر جانتا تھا کہ عمرو عیار واحد انسان ہے جو قاسم جادوگر کو ہلاک کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اس لیے اسے یقین تھا کہ اپنی زنبیل حاصل کرنے کے لیے عمرو عیار قاسم جادوگر کو ہلاک کر دے گا۔ عمرو عیار جنگل سے نکل کر دربار حمزہ میں پہنچ گیا۔ کیونکہ اس کی حالت بگڑی ہوئی تھی اس لیے سردار امیر حمزہ نے اسے دیکھا تو وہ حیران رہ گئے۔ ارے خواجہ عمرو، یہ تمہاری بری حالت کس نے بنائی ہے؟ تم تو شرارتی چھلاوے کی سرکوبی کے لیے گئے تھے، کیا تم اسے ہلاک کرنے میں کامیاب ہو گئے ہو؟ سردار امیر حمزہ نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ سردار صاحب، میں تو شرارتی چھلاوے کی سرکوبی نہیں کر سکا، البتہ اس نے یہ میری حالت کر دی ہے، عمرو عیار نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے پوری تفصیل بتا دی۔ عمرو عیار کی بات سن کر سردار امیر حمزہ کے چہرے پر مسکراہٹ ابھر آئی، لیکن انہوں نے سنجیدگی اختیار کر لی کیونکہ وہ جانتے تھے کہ عمرو عیار انہیں مسکراتا دیکھ کر ناراض ہو جائے گا۔ اب تم کیا چاہتے ہو؟ سردار امیر حمزہ نے پوچھا۔ سردار صاحب، میں آپ کے پاس اس لیے آیا ہوں تاکہ آپ مجھے اجازت دیں میں قاسم جادوگر سے اپنی زنبیل لینے جا سکوں، عمرو عیار نے کہا۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں اجازت دیتا ہوں، سردار امیر حمزہ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ سردار صاحب، مجھے کالی وادی میں پہنچنے کے لیے ایک گھوڑا بھی چاہیے، عمرو عیار نے کہا۔ استبل سے جو گھوڑا لے جانا چاہو لے جا سکتے ہو، سردار امیر حمزہ نے جذبات میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ بہت بہت شکریہ سردار صاحب، اب میں چلتا ہوں، عمرو عیار نے کہا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ ارے اپنا حلیہ تو درست کر لو، کیا اسی حلیے میں جاؤ گے؟ سردار امیر حمزہ نے پوچھا۔ ہاں سردار، میں اسی حلیے میں جاؤں گا، جب تک مجھے میری زنبیل نہیں مل جاتی مجھے سکون نہیں ملے گا، عمرو عیار نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ پھر وہ سردار امیر حمزہ کو سلام کر کے دربار سے نکلا اور شاہی استبل کی طرف بڑھ گیا۔ شاہی استبل میں عربی نسل کے کئی گھوڑے موجود تھے۔ عمرو عیار نے ایک گھوڑے کا انتخاب کیا اور اسے لیے باہر آ گیا۔ پھر وہ اس گھوڑے پر سوار ہوا اور شمال کی طرف بڑھتا چلا گیا۔
दूसरी तरफ ताशिम जादूगर बदस्तूर उम्र अयार की जंबील देखने में मसरूफ था। इसने कई बार जंबील खोलकर देख ली थी, लेकिन इसे जंबील खाली ही दिखाई दी थी। ताशिम जादूगर के दिल में लालच उभरा हुआ था और वो चाहता था कि वो किसी तरह जंबील से सारा खजाना निकाल ले, लेकिन कागजी पुतले ने इसे बताया था कि वो तो क्या दुनिया का कोई भी जादूगर उम्र अयार की जंबील से खजाना नहीं निकाल सकता था। लेकिन ताशिम जादूगर को यकीन नहीं था। इसका ख्याल था कि कोई जादूगर तो ऐसा होगा जो उम्र अयार की जंबील से खजाना निकाल सकता हो। ताशिम जादूगर अब यही सोच रहा था कि वो किससे इस सिलसिले में बात करे जो उम्र अयार की जंबील से खजाना निकालने में इसकी मदद कर सके। सोचते सोचते अचानक इसे शैतान जादूगर का ख्याल आ गया तो वो चौंक पड़ा। ओह, शैतान जादूगर मेरी मदद कर सकता है, क्योंकि वो भी बेहद जादुई सलाहियतों का मालिक है। हो सकता है वो उम्र अयार की जंबील से खजाना निकालने में कामयाब हो जाए। ताशिम जादूगर ने बुड़बुड़ाते हुए कहा। शैतान जादूगर इसका दोस्त था और वो स्याह जजीरे पर रहता था। इसके पास बेशुमार जादुई सलाहियतें थी। वो भी जालिम, सफाक और बेरहम जादूगर था। थोड़ी देर तक सोचने के बाद ताशिम जादूगर ने उम्र अयार की जंबील उठाई और फिर कमरे से निकल आया। इसने एक मंत्र पढ़कर खुद पर फूंक मारी और फिर इसने फजा में छलांग लगाई तो वो फिजा में उड़ने लगा। इसका रुख स्याह जजीरे की तरफ था। थोड़ी देर के बाद ताशिम जादूगर काले जजीरे पर पहुंच गया। स्याह जजीरे में चारों तरफ बुलंदोबारा पहाड़ फैले हुए थे। तमाम पहाड़ों की रंगत स्याह थी, इसीलिए इसे स्याह जजीरा कहा जाता था। स्याह जजीरे में पहुंचकर ताशिम जादूगर शैतान जादूगर के जादुई महल की तरफ बढ़ने लगा। इसका महल भी बेहद शानदार और खूबसूरत था। महल की दीवारें बड़ी बड़ी थी और इन पर सुर्ख रंग किया गया था। ताशिम जादूगर सीधा जादुई महल में जाने के बजाय दरवाजे के सामने पहुंचकर रुक गया, क्योंकि शैतान जादूगर ने भी अपने जादू महल के गिर्द जादुई हिसार कायम किया हुआ था, ताकि इसका कोई दुश्मन इसके जादुई महल में दाखिल न हो सके। ताशिम जादूगर ने एक मंत्र पढ़कर अपना हाथ फिजा में लहराया तो यखलक एक झमाका हुआ और इसके सामने एक कागजी पुतला नमूदार हो गया। क्या हुक्म है आका? कागजी पुतले ने मौदबाना लहजे में पूछा। जाकर शैतान जादूगर को मेरी आमद की इत्तला दो, ताशिम जादूगर ने तहकमाना लहजे में कहा। तो कागजी पुतले ने अजबात में सर हिला दिया, फिर वो वहां से गायब हो गया। जबकि ताशिम जादूगर होंठ पीछे बंद दरवाजे की तरफ देखने लगा। चंद लम्हों के बाद दरवाजा गायब हो गया। आ जाओ ताशिम जादूगर। इसी लम्हे ताशिम जादूगर को एक मर्दाना आवाज सुनाई दी तो ताशिम जादूगर अंदर दाखिल हो गया। ये मर्दाना आवाज शैतान जादूगर की थी, जिसे ताशिम जादूगर का कागजी पुतले ने बताया था। तो इसने अपने जादू महल के गिर्द जादुई हिसार खत्म करके दरवाजा गायब कर दिया था। जैसे ही ताशिम जादूगर जादुई महल में दाखिल हुआ तो दरवाजा जाहिर हो गया था, लेकिन ताशिम जादूगर ने मुड़कर न देखा। वो तेज तेज कदमों से चलता हुआ शैतान जादूगर के कमरे खास की तरफ बढ़ गया। चूंकि वो शैतान जादूगर के जादुई महल में कई बार आ चुका था, इसलिए इसे शैतान जादूगर के कमरे खास का मालूम था। राहदारी के 5वें कमरे के दरवाजे पर पहुंचकर ताशिम जादूगर ने दरवाजा खोला और अंदर दाखिल हो गया। ये एक वसी और ईस और शानदार अंदाज में सजा हुआ कमरा था। फर्श पर दबीज कालीन बिछा हुआ था। कमरे की दीवार पर रंग बिरंगे रेशमी पर्दे लटक रहे थे। कमरे के एक कोने में एक शानदार तख्त पड़ा हुआ था, जिस पर एक नौजवान शख्स बैठा हुआ था। इस नौजवान के हाथ में एक जाम था जो आधा शराब से भरा हुआ था, जबकि इसके दाएं तरफ एक सुराही भी पड़ी थी। ये शख्स ताशिम जादूगर का दोस्त शैतान जादूगर था, जिसने स्याह रंग का लिबास पहना हुआ था और लिबास के सीने पर जादूगरों का मखसूस निशान 2 हड्डियां और एक इंसानी खोपड़ी बनी हुई थी। शैतान जादूगर के सर के बाल बेतहाशा बड़े हुए थे और इसके कांधों पर फैले हुए थे। इसकी आंखें छोटी छोटी थी। इसकी मूछें भी बड़ी
اور کمان کی طرح دونوں سائڈوں سے مڑی ہوئی تھی۔ شیطان جادوگر نے تاشم جادوگر کو کمرے میں داخل ہوتے دیکھا تو اس نے جام دائیں طرف کے تخت پر رکھ دیا اور خود تخت سے نیچے اتر آیا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ ابھری ہوئی تھی۔ ارے تاشم جادوگر، آج تم کیسے راستہ بھول کر ادھر آ گئے؟ شیطان جادوگر نے کہا، اور پھر وہ دونوں ایک دوسرے سے گلے مل گئے۔ ان کا انداز ایسا تھا جیسے وہ کئی سالوں کے بچھڑے ہوئے ہوں۔ پھر وہ ایک دوسرے سے الگ ہو گئے۔ تم سے ملے ہوئے کافی روز ہو گئے تھے، اس لیے آج میں نے سوچا کہ تم سے ملاؤں۔ تاشم جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا، میں بھی تم سے آج ملنے کا سوچ ہی رہا تھا۔ خیر، اب تو تم آ گئے ہو، آؤ بیٹھو۔ شیطان جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا، اور پھر وہ دونوں ہی تخت پر بیٹھ گئے۔ شیطان جادوگر نے اپنا ہاتھ فضا میں جھٹکا تو اس کے ہاتھ میں ایک خالی جام آ گیا۔ اس نے سرائی اٹھائی اور جام میں شراب بھر کر تاشم جادوگر کے حوالے کر دیا اور پھر اپنا جام اٹھا کر شراب پینے لگا۔ اس کی نظر ابھی تک عمر و عیار کی زنبیل پر نہیں پڑی تھی۔ اور سناؤ، کیا ہو رہا ہے آج کل؟ شیطان جادوگر نے تاشم جادوگر سے کہا۔ شیطان جادوگر، میں تم سے ایک کام کے سلسلے میں آیا ہوں، تاشم جادوگر نے کہا تو شیطان جادوگر بے اختیار چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ کام؟ کیسا کام؟ خیریت تو ہے نا؟ شیطان جادوگر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ دیکھو، تاشم جادوگر نے عمر و عیار کی زنبیل اسے دکھاتے ہوئے کہا تو شیطان جادوگر چونک کر زنبیل کی طرف دیکھنے لگا۔ یہ کیا ہے؟ میرا مطلب ہے اس تھیلے میں کیا ہے؟ شیطان جادوگر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ عمر و عیار کی زنبیل ہے، تاشم جادوگر نے کہا تو شیطان جادوگر بے اختیار اچھل پڑا اور حیرت بھری نظروں سے زنبیل کی طرف دیکھنے لگا۔ عمر و عیار کی زنبیل؟ کیا مطلب؟ اس کی زنبیل تمہارے پاس کیسے آ گئی؟ شیطان جادوگر نے کہا۔ میں تمہیں پوری تفصیل بتاتا ہوں، تاشم جادوگر نے کہا، اور پھر اس نے مختصر طور پر ساری بات بتا دی۔ شیطان جادوگر کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی گئیں۔ اب میں تمہارے پاس اس لیے آیا ہوں کہ تم کوئی ایسا منتر پڑھو کہ عمر و عیار کی زنبیل میں موجود سارا خزانہ باہر آ جائے، تاشم جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تاشم جادوگر، مجھے ایک ایسا منتر یاد ہے جس سے میں نے مشکل سے مشکل کام حل کیے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ میں اس منتر سے عمر و عیار کی زنبیل سے خزانہ نکالنے میں کامیاب ہو جاؤں گا، شیطان جادوگر نے جواب دیتے ہوئے کہا تو تاشم جادوگر کے چہرے پر چمک ابھر آئی۔ تو پھر دیر کس بات کی ہے، جلدی سے منتر پڑھو اور خزانہ نکال لو، تاشم جادوگر نے کہا۔ لیکن ایک شرط ہے، شیطان جادوگر نے کہا تو تاشم جادوگر بے اختیار چونک پڑا۔ شرط؟ کیسی شرط؟ تاشم جادوگر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ میری شرط یہ ہے کہ عمر و عیار کی زنبیل سے جتنا خزانہ بھی نکلے گا وہ ہم دونوں آپس میں آدھا آدھا تقسیم کر لیں گے، شیطان جادوگر نے جواب دیتے ہوئے کہا تو تاشم جادوگر نے ایک طویل سانس لیا۔ تو تمہاری یہ شرط ہے میرے دوست؟ اگر تم نہ بھی کہتے تو میں پھر بھی تمہیں آدھا خزانہ ضرور دے دیتا۔ چلو اب تم منتر پڑھ کر زنبیل سے خزانہ نکالو، تاشم جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا تو شیطان جادوگر بھی مسکرا دیا۔ اچھا اچھا، صبر کرو، تم بہت بے صبرے ہو رہے ہو، شیطان جادوگر نے بھی مسکراتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے تاشم جادوگر سے عمر و عیار کی زنبیل لے لی اور اسے کھول کر دیکھنے لگا، لیکن اسے بھی زنبیل خالی ہی دکھائی دے رہی تھی۔ شیطان جادوگر چند لمحے زنبیل دیکھتا رہا، پھر اس نے آنکھیں بند کر لی اور منہ ہی منہ میں ایک منتر پڑھنے لگا، جبکہ تاشم جادوگر غور سے اسے دیکھ رہا تھا۔ تھوڑی دیر تک منتر پڑھنے کے بعد شیطان جادوگر نے آنکھیں کھولی اور اس نے زنبیل پہ پھونک مار دی۔ اس کا خیال تھا کہ وہ جیسے ہی زنبیل میں پھونک مارے گا تو اس میں سے سارا خزانہ غائب ہو کر ان کے سامنے فرش پر ڈھیر کی صورت میں ظاہر ہو جائے گا، لیکن جب یہ نہ ہوا تو شیطان جادوگر کے ساتھ ساتھ تاشم جادوگر بھی بے اختیار چونک پڑا۔ اوہو، یہ کیا؟ میرے منتر نے زنبیل پر اثر کیوں نہیں کیا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ایسا منتر تھا جس کی ناکامی کا تصور ہی نہیں کیا جا سکتا۔ شیطان جادوگر نے
यकीन न आने वाले लहजे में कहा। यह भी तो हो सकता है कि तुमसे मंत्र पढ़ने में कोई गलती हो गई हो। तुम दोबारा मंत्र पढ़ो। ताशिम जादूगर ने कहा। नहीं, मैंने ठीक तरह से मंत्र पढ़ा था। बहरहाल मैं दोबारा कोशिश करता हूँ, शैतान जादूगर ने कहा, और इसने दोबारा आंखें बंद कर ली और मंत्र पढ़ना शुरू कर दिया। थोड़ी देर के बाद इसने मंत्र पढ़कर जंबील के अंदर फूंक मारी तो इस बार भी नतीजा पहले जैसा ही निकला। उम्रो अयार की जंबील से खजाना तो एक तरफ, हीरे का एक हार तक न निकला। अब तो दोनों जादूगरों की हालत दीदनी थी। वो दोनों हैरान कुन नजरों से कभी एक दूसरे को देखते और कभी जंबील को। मेरा ख्याल है मेरा जादू मंत्र उम्रो अयार की जंबील पर असर नहीं कर रहा, शैतान जादूगर ने कहा। फिर क्या किया जाए? मैं चाहता हूँ कि उम्रो अयार का सारा खजाना हासिल किया जाए, ताशिम जादूगर ने कहा। मैं कुछ सोचता हूँ, शैतान जादूगर ने कहा, और फिर वो सोच में डूब गया। इसी लम्हे एक झमाका हुआ और एक कागजी पुतला जाहिर हो गया। ये कागजी पुतला ताशिम जादूगर का गुलाम था। क्या बात है कागजी पुतले, क्यों आए हो? ताशिम जादूगर ने पूछा। आका, मैं तुम्हें बताने आया हूँ कि उम्रो अयार तुम्हारे जादुई महल की तरफ बढ़ रहा है, कागजी पुतले ने जवाब देते हुए कहा। तो ताशिम जादूगर बेइख्तियार उछल पड़ा। ओह, उम्रो अयार को मेरे जादुई महल का कैसे पता चला है? ताशिम जादूगर ने हैरत भरे लहजे में पूछा। आका, उम्रो अयार को तुम्हारे दुश्मन रागून जादूगर ने तुम्हारे बारे में और तुम्हारे जादुई महल के बारे में बताया है, कागजी पुतले ने जवाब देते हुए कहा। तो ताशिम जादूगर के चेहरे पर गुस्से के तासुरात उभर आए। पहले मैं उम्रो अयार से निपट लूं, फिर रागून जादूगर से भी निपट लूंगा। ठीक है, तुम जाओ, मैं उम्रो अयार को हलाक करने के लिए किसी को भेजता हूँ, ताशिम जादूगर ने कहा। तो कागजी पुतला वहां से गायब हो गया। ताशिम जादूगर ने शैतान जादूगर की तरफ देखा तो वो परेशान निगाहों से इसे देख रहा था। अरे, तुम क्यों परेशान हो रहे हो? ताशिम जादूगर ने इससे पूछा। ताशिम जादूगर, उम्रो अयार तुम्हारी राह पर लग गया है तो अब तुम्हारी खैर नहीं है। मैंने एक दिन शहनशाह अफरासयाब को कहते सुना था। इसने कहा था कि उम्रो अयार जिस जादूगर की राह पर लग जाए तो समझ लो कि इसकी मौत करीब आ रही है, शैतान जादूगर ने जवाब देते हुए कहा। तो ताशिम बेइख्तियार हंस पड़ा। शैतान जादूगर, तुम परेशान न हो, उम्रो अयार मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मैं इसे ऐसी इबरतनाक मौत मारूंगा कि मरने के बाद भी इसकी रूह मेरे नाम से कांपती रहेगी, ताशिम जादूगर ने कहा। ताशिम जादूगर, मेरा एक मशवरा है, शैतान जादूगर ने कहा। तो ताशिम जादूगर बेइख्तियार चौंक पड़ा। मशवरा? कैसा मशवरा? क्या कहना चाहते हो तुम? ताशिम जादूगर ने कहा। ताशिम जादूगर, मेरा ख्याल है कि तुम्हें ये जंबील उम्रो अयार को वापस कर देनी चाहिए, क्योंकि तुम्हारी इसके साथ कोई दुश्मनी नहीं है। इस तरह उम्रो अयार तुम्हारी जान बख्शी कर देगा, शैतान जादूगर ने उसे मशवरा देते हुए कहा। तो ताशिम जादूगर के चेहरे पर गुस्से के तासुरात उभर आए। शैतान जादूगर, ये तुम क्या कह रहे हो? मेरे पास बेशुमार जादुई ताकतें हैं और उम्रो अयार के पास अब कुछ भी नहीं है। वो जंबील की बदौलत ही जादूगरों को हलाक करता था। सोचो, अब इसके पास कोई करामाती चीज नहीं है जिसकी वजह से वो मेरे जादुई वार से बच सके, ताशिम जादूगर ने इसे समझाते हुए कहा। ठीक है, अगर तुम उम्रो अयार को हलाक कर सकते हो तो करो, और अगर तुमने ऐसा कर दिया तो याद रखो तुम्हारा नाम जादूगरों की तारीख में सुनहरे हरूफ से लिखा जाएगा, शैतान जादूगर ने मुस्कुराते हुए कहा। तो ताशिम जादूगर के चेहरे पर भी मुस्कुराहट उभर आई। ये हुई ना बात, मैं उम्रो अयार को हलाक करने के लिए किसी को भेजता हूँ, ताशिम जादूगर ने मुस्कुराते हुए कहा। फिर इसने एक मंत्र पढ़कर हवा में अपना दायां हाथ लहराया तो यखलक एक झमाका हुआ और वहां एक देव नमूदार हो गया। इस देव का कद व कामत आम देवों से बड़ा था। इसकी रंगत सब्ज थी और इसके सर पर बड़े बड़े दो सींग भी मौजूद थे। इसने जर्द रंग का जेर जामा पहना हुआ था जिसमें एक तलवार उड़सी हुई थी। इसने अपनी कलाइयों और पैरों में बड़े बड़े कड़े पहने हुए थे। इसकी शक्ल बेहद खौफनाक थी।
یہ دیو تاشم جادوگر کی خاص جادوئی طاقت تھی۔ اس کا نام سبز دیو تھا اور یہ بے پناہ طاقتور تھا۔ کیا حکم ہے آقا؟ سبز دیو نے مودبانہ لہجے میں پوچھا۔ سبز دیو، کیا تم عمرو عیار کو جانتے ہو؟ تاشم جادوگر نے کہا تو سبز دیو چونک پڑا۔ ہاں آقا، میں عمرو عیار کو جانتا ہوں۔ وہ جادوگروں، دیووں، جینوں اور چڑیلوں کا بدترین دشمن ہے، سبز دیو نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو تاشم جادوگر نے ازبات میں سر ہلا دیا۔ سبز دیو، عمرو عیار مجھے ہلاک کرنے کے لیے میرے محل کی طرف بڑھ رہا ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ وہ میرے جادوئی محل پہنچنے سے پہلے ہی دوسری دنیا میں پہنچ جائے۔ تاشم جادوگر نے کہا تو سبز دیو اس کی بات کا مفہوم سمجھ گیا۔ تمہارے حکم کی تعمیل ہوگی آقا، میرے ہاتھوں سے عمرو عیار کسی طرح بچ نہیں سکے گا، سبز دیو نے کہا۔ ٹھیک ہے، تو پھر جلدی سے جاؤ اور عمرو عیار کو موت کے گھاٹ اتار کر اس کا سر کاٹ کر میرے پاس لے آؤ، تاشم جادوگر نے کہا۔ تمہارے حکم کی تعمیل ہوگی آقا، سبز دیو نے مودبانہ لہجے میں کہا، اور پھر وہ ایک جھماکے کے ساتھ وہاں سے غائب ہوتا چلا گیا۔ تم دیکھنا، شیطان جادوگر ابھی تھوڑی دیر کے بعد سبز دیو عمرو عیار کی موت کی اطلاع دینے آئے گا، تاشم جادوگر نے شیطان جادوگر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ تو شیطان جادوگر نے ازبات میں سر ہلا دیا۔ یار کچھ کھانے کو بھی منگوا لو، بہت کنجوس ہو گئے ہو، میں کافی دیر سے یہاں موجود ہوں مگر تم نے کچھ بھی کھانے کو نہیں منگوایا، تاشم جادوگر نے اس بار ناراض لہجے میں کہا۔ تو شیطان جادوگر کے چہرے پر مسکراہٹ ابھر آئی۔ او اچھا، میں بھول گیا تھا، میں ابھی منگواتا ہوں، کیا کھانا چاہتے ہو؟ کچھ بھی منگوا لو، تاشم جادوگر نے کہا۔ تو شیطان جادوگر نے ازبات میں سر ہلا دیا، پھر اس نے اپنا ہاتھ فضا میں لہرایا تو یخلق ایک جھماکا ہوا اور اس کے ساتھ ہی ایک ٹوکری آ گئی جس میں پھل موجود تھے۔ پھر وہ دونوں مل کر پھل کھانے لگے، ساتھ ساتھ وہ عمرو عیار اور اس کی زنبیل سے خزانہ نکالنے کے بارے میں باتیں کرنے لگے۔ اب ہم اس زنبیل سے خزانہ کیسے نکال پائیں گے؟ کیا تمہارے خیال میں ایسا کوئی جادوگر ہے جو زنبیل سے خزانہ نکال سکے؟ تاشم جادوگر نے کہا۔ ہاں، میں ایک جادوگر کو جانتا ہوں جس کا نام شماک جادوگر ہے۔ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کے پاس بے شمار جادوئی طاقتیں ہیں۔ میرا خیال ہے ہم اس سے بات کر لیتے ہیں، اگر وہ زنبیل سے خزانہ نکال پایا تو ہم اسے تھوڑا سا انعام دے دیں گے، شیطان جادوگر نے کہا۔ تو پھر دیر کس بات کی ہے، چلو ہم اس سے بات کر لیتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ عمرو عیار کی زنبیل سے خزانہ نکالنے میں کامیاب ہو جائے، بلکہ اگر عمرو عیار کی زنبیل سے کراماتی چیزیں بھی نکل آئی تو وہ بھی ہم آپس میں بانٹ لیں گے، تاشم جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ یہ بھی ٹھیک ہے، چلو، شیطان جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا، اور پھر وہ دونوں شیطان جادوگر کے جادوئی محل سے نکل کر ایک تخت پر بیٹھے ایک طرف کو بڑھتے چلے جا رہے تھے۔